बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रात सोते वक्त 30 सेकंड का वजीफा कर लो, सुबह दौलत ही दौलत होगी। सारे रिश्तेदार परेशान हो जाएंगे कि एक रात में इतना पैसा कहाँ से आ गया। यार भाइयों, सुबह होते ही मोजज़ा देखना चाहते हो, सुबह होते ही दौलत की बारिश देखना चाहते हो, तो एक रात में जिंदगी बदलने वाला वजीफा पढ़ लो। अगर आपको पता चल जाए कि रात का ये वजीफा लाखों लोगों ने दुनिया भर में एक रात में पढ़ के सुबह मोजज़ाती तौर पर अपने हालात को बदला है, अपने घर से अपनी जिंदगी से गुर्बत और गरीबी को दूर किया है। देखो, हुक्म अल्लाह पाक का, मैं आपको कोई मजबूर नहीं कर रहा, मैं आपको प्यारे भाइयों कोई धोखा नहीं दे रहा। मैं रब से मांगने का वो सच्चा अमल बता रहा हूँ जिसे पढ़कर लाखों लोगों ने जिंदगियां बदली हैं। देने वाली ज़ात रब की है, मैं आपको कुछ भी नहीं दूंगा। मैं आज आपको रब को राजी करने वाला रात का वो सच्चा अमल बताऊंगा जिससे मेरी भी परेशानियां दूर हुई हैं, जिससे मेरी तंगदस्ती, बीमारियां, तकलीफें अल्लाह पाक के हुक्म से ख़त्म हुई हैं। देखो, हुक्म पाक परवरदिगार का। कोई अगर आपको झूठे वादे करता है कि मैं ये दूंगा, मैं वो दूंगा, देने वाली ज़ात सिर्फ रब की है, कोई आपको कुछ नहीं दे सकता अल्लाह पाक की ज़ात के सिवा। और अगर रब करीम आपको देना चाहे तो कोई छीन नहीं सकता। देखो, अमल बताता हूँ सच्चा, 100% गारंटी वाला। मैंने ये अमल बेशुमार लोगों पे आजमाया है। ये अमल प्यारे भाइयों गौसे पाक की किताब से लिया गया है। रात के वक्त का ऐसा मोजज़ाती वजीफा कि इससे ज्यादा मोजज़ाती वजीफा आपने अपनी जिंदगी में ना किया होगा। देखो प्यारे भाइयों, आज की रात न जाने कितने गायबी फरिश्ते जमीन पर उतरने वाले हैं। ऐसे फरिश्ते जो हाथों में सोना, चांदी, जवाहरात, खजाने लिए हुए हैं। ऐसे खजाने जिनको पाने के बाद इंसान की तकदीर बदल जाती है। गुर्बत, मुफलसी, हाजत, बीमारी सब कुछ खत्म और सिर्फ दौलत, इज्जत और रहमतों की बहार आ जाती है। लेकिन अफसोस, हर कोई इन खजानों तक नहीं पहुंच सकता। ये रात सिर्फ उनके लिए है जो दिल से पुकारेंगे, जो आज की रात या अल्लाहु और या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से आसमान हिला देंगे। प्यारे भाइयों, अब सुनो, आज की रात एक खुफिया दरवाजा खुलने वाला है। ऐसा दरवाजा जो सिर्फ खुश नसीबों के लिए है। जो चाबी है वो है अल्लाह की सदा। लेकिन यहाँ एक और राज छुपा है, एक ऐसा राज जिसका इल्म सिर्फ अल्लाह के खास औलिया को होता है। जो कोई आशिक दिल से पुकारे या अल्लाहु या मुहम्मद, तो आसमानों से दौलत के फरिश्ते उतरते हैं और उसके घर में सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात बरसाते हैं। आज की रात ऐसी रात है जहां ना किस्मत रोकती है, ना नसीब बदबख्ती करता है। आज की रात सिर्फ दौलत की बारिश होती है। लेकिन अभी रुकिए, अभी असल राज बाकी है। अब सुनते जाइए वो इसम। देखो, अब आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ वो इसम जिसे अगर आपने दिल की गहराइयों से पुकार लिया तो ना सिर्फ आप बल्कि आपकी आने वाली नस्लें भी मालदार हो जाएंगी। ये इसम है या रब्बाना। जब आपने रात की तन्हाई में आंखों में आंसू, दिल में उम्मीद लेके या रब्बाना को पुकारोगे तो गैबी मदद आएगी। ऐसे फरिश्ते आएंगे जो दौलत के ठेले आपके कदमों में डाल जाएंगे। देखो प्यारे भाइयों, अमल है सच्चा, अमल है रब को राजी करने वाला, खजानों से झोलियों को भरने वाला। प्यारे भाइयों, मैं अल्लाह पाक को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ, ये अमल 100% गारंटी वाला है। यानी लाखों लोगों ने दुनिया भर में पढ़ के अपने हालात को बदला है। मैं स्टाम्प पेपर पर लिख के देने के लिए तैयार हूँ। ये अमल गुर्बत और गरीबी का दुश्मन है। ये अमल फौरी तौर पर आपकी बड़ी से बड़ी हाजत को, मुराद को पूरा कर देता है। अगर देखो आपकी झोलियाँ खाली हैं, अलमारियाँ खाली हैं, जेब खाली है, दुकान खाली है, मकान खाली है, कंगाल हो चुके हो, गुर्बत है, लाचारी है, या फिर बड़ी से बड़ी बीमारी में मुब्तला हो चुके हो, तो प्यारे भाइयों इंशाल्लाह रात का ये अमल पढ़ते ही, सुबह उठते ही जहां नजर डालोगे वहां पैसा ही पैसा होगा। देखिए, अमल को सुन ले, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मैं सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए आपको सच्चा अमल बताऊंगा। अब सबसे पहले क्या करना है ये समझ लें। सबसे पहले रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर तक वक्त समझ लें, तादाद, तरतीब, हर चीज समझ लें। जल्दी में आगे भागते मत जाएं, वीडियो को स्किप ना करते जाएं। अगर इन चीजों को मिस कर जाएंगे ना तो फिर मुझे शिकवे शिकायत करेंगे कि जनाब वजीफा असर नहीं किया। देखिए, मैं आपको रब को राजी करने वाला, रब से खजानों को लूटने वाला अमल बताऊंगा। सबसे पहले रात में, रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले अपने घर में बैठ जाएं। अगर घर में आपको वक्त नहीं मिलता, मसरूफ हैं, मशगूल हैं, तो अपनी दुकान पे बैठ जाएं, कारोबार जहां दिल करे बैठ जाएं, कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन वक्त बता दिया, अगर फजर के बाद पढ़ेंगे तो अमल असर नहीं करेगा। फजर से पहले पहले पढ़ना है। पूरी रात में किसी वक्त भी इशा के बाद पढ़ सकते हैं।
اب وقت سمجھ کے اب ترتیب تعداد بھی سمجھ لیں، موبائل سے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، ویڈیو کاٹتے جاتے ہیں، اسکپ کرتے جاتے ہیں، مین چیزوں کو بھول جاتے ہیں۔ پھر جب عمل پڑھنے کا طریقہ بتاتا ہوں تو پھر غلطیاں کوتاہیاں کرتے ہیں، چیزوں کو مس کر جاتے ہیں۔ آگے پیچھے کریں گے تو چیزیں لازمی مس ہوں گی۔ پیارے بھائیوں، اگر آپ واقعی فقیر ہیں، غریب ہیں، لاچار ہیں، اگر پوری دنیا نے، زمانے نے آپ کو تنہا چھوڑ دیا ہے، دوستوں نے، یاروں نے، سب نے منہ پھیر لیا ہے، سب سے پہلے یہ عمل پڑھ لیں، ایک رات پڑھ لیں۔ میرے کہنے پہ میں نے صرف 3 دن پہلے کا ایک واقعہ بتاؤں کہ میں نے تقریباً 20 سے 25 بندوں کو میں نے یہ عمل بتایا، اور یقین کریں ان میں سے 3 دن پہلے کی بات ہے کہ میں نے جتنے بھی لوگوں کو، یعنی کہ صرف 3 دن پہلے رات کا یہ عمل بتایا، تو انہوں نے پھر 2 دن بعد مجھے کمنٹ کر کے بتایا۔ میری ایک عادت ہے کہ میں جب کسی کو عمل دیتا ہوں نا، میں ایک بات کہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جو بھی معاملات ہوں آپ نے میرے ساتھ شیئر ضرور کرنے ہیں۔ مجھے پھر آگے جس عمل کو لوگوں نے پڑھ کے فوائد حاصل کیے ہوتے ہیں نا، پھر وہ عمل مجھے لوگوں کو مزید بتانے ہوتے ہیں، کیونکہ میرا کام ویڈیو بنانا بھی ہے، لوگوں کے مسائل کے لیے اللہ کو راضی کرنے والا سچا عمل بتانا بھی میرا فرض ہے۔ لیکن ساتھ میں اگر لاکھوں ہزاروں لوگ جس عمل کو پڑھ کے فائدہ حاصل کرتے ہیں، پھر میں اسی عمل کو ویڈیو میں بتاتا ہوں، جس طرح آج یہ ویڈیو بنائی۔ دیکھیں، اس عمل کو میں نے تقریباً 5 سے 6 سال ہو گئے ہیں لوگوں کو بتا رہا ہوں، اور میں نے 3 دن پہلے کا بتا دیا۔ ایسی بہنیں میرے، ایسے بھائی جنہوں نے اس عمل کو کیا، آپ یقین کریں، جنہوں نے ساری زندگی وظیفے پڑھے، ساری زندگی تسبیحات پڑھی، لیکن فائدہ نہیں ہوا۔ یقین کریں، یہ ایک رات کا عمل پڑھتے ہی ان کے وارے نیارے ہو گئے۔ ایک تو میری بہن تھی، وہ کہتی ہیں کہ میں نے ایک رات یہ عمل پڑھا، ایک رات آپ کا بتایا ہوا عمل پڑھا، صبح ایسا معجزہ ہوا کہ میرے گھر میں میرے تکیے کے نیچے 5000 روپے پڑے ہوئے تھے۔ یہ معجزاتی عمل ہے پیارے بھائیوں۔ غیبی فرشتے آپ کے گھر میں دولت پیسہ رکھ کے چلے جائیں گے، غیب سے دولت والے ہاتھ آپ کے دروازے پہ آ کے پیسے دے کے، یعنی کہ غیبی فرشتے ہو سکتے ہیں، کوئی اللہ کی مدد ہو۔ دیکھیں، جب اللہ پاک کسی کی مدد کرتے ہیں نا، تو وہ بندہ پھر حیران رہ جاتا ہے، اس کی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ عمل کو سمجھیں، آپ لوگ جلدی میں سکپ کر کے ویڈیو کو نہ دیکھیں۔ دیکھیں، یہ عمل لاکھوں لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے، یہ میں آپ کو اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں۔ ہاں، یہ رب کو راضی کرنے والا عمل ہے، یہ رب سے خزانوں کو لوٹنے والا عمل ہے۔ اب دیکھیں دوستو، سب سے پہلا کام آپ نے رات میں سکون سے، اطمینان سے بیٹھنا ہے۔ جب کوئی مومن رات کے سناٹے میں دل کے سچ کے ساتھ یا اللہ کو پکارتا ہے تو آسمان کے فرشتے دوڑتے ہیں، عرش الہی سے ایک نور کا دروازہ کھلتا ہے، اور ایسی غیبی صدا آتی ہے کہ کون ہے مجھ سے مانگتا ہے کہ میں اسے عطا کروں، کون ہے مجھ سے دولت چاہتا ہے کہ میں اس کے لیے خزانوں کے دروازے کھول دوں۔ بس جو دل سے یا اللہ کہہ دیتا ہے، اس پہ رحمت کی بارش برستی ہے، ایسی دولت کا نزول ہوتا ہے کہ خود فرشتے حیران ہوتے ہیں۔ جب کوئی مومن عشق اور محبت سے یا محمد کہتا ہے تو جنت کے دروازے ہل جاتے ہیں۔ غوث پاک، خواجہ غریب نواز، داتا علی حجویری جیسے دیکھیں اولیاء کی روحیں خوش ہو جاتی ہیں، اور رسول اللہ کے دربار سے غیبی انعامات کا نزول ہو جاتا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ زمین کے خزانے اس بندے کے قدموں میں بچھنے والے ہیں۔ کئی مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ مٹی سونے میں بدل جاتی ہے، بند کاروبار چل پڑتا ہے، خالی ہاتھ امیر ہو جاتے ہیں، قرض دار کروڑ پتی ہو جاتے ہیں۔ یہ سب یا اللہ اور یا محمد کے نورانی رازوں سے ہوتا ہے۔ اگر کوئی مسلسل دل سے یا اللہ یا محمد رات کے وقت پڑھتا ہے، دل میں یہ یقین رکھتا ہے کہ اللہ کی رحمت کے سمندر میرے لیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے رزق کے دروازے کھلیں گے، تو پھر خود اللہ تعالیٰ کی غیبی فوج حرکت میں آ جاتی ہے۔ فرشتے اس کے کاروبار، مال، دولت اور عزت میں ایسا اضافہ کرتے ہیں کہ دنیا والے حیران رہ جاتے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک خزانہ دے رہا ہوں، بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ جب یا اللہ یا محمد کے بعد کوئی اپنے دل میں کہتا ہے، پیارے بھائیوں، یہ چھوٹا سا عمل تو عرش الہی پہ بیٹھا رب راضی ہو جاتا ہے۔ پیارے بھائیوں، آپ نے اپنی زندگی میں دیکھا ہوگا کہ رات کے یہ عمل، آپ نے رات کو بے شمار وظیفے پڑھے ہوں گے، لیکن رات کا یہ سچا عمل جس کو لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے آزمایا ہے۔ دیکھیں، مجھے کوئی لالچ نہیں ہے، میں بغیر کسی لالچ کے اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کر آپ تک سچا عمل پہنچاؤں گا، وہ عمل جس کو لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے اپنے حالات کو بدلا ہے۔ سب سے پہلے رات میں سکون سے بیٹھ جائیں، اپنے گھر میں، دکان میں، جہاں بھی ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف ایک بار پڑھیں۔ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، پھر پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کو پڑھیں۔ یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا۔ دیکھیں، یا اللہ یا محمد کو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، ہر چیز سمجھنی ہے۔ دیکھیں، اس عمل میں صرف یا اللہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ عمل نہیں ہے، یہ 3-4 وظائف ہیں۔
کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو عمل بتاتے ہیں تو ان کے ذہن میں ایک بات آتی ہے کہ جناب یہ وظیفے تو ہم نے پہلے بھی پڑھے، ہمیں فائدہ نہیں ہوا، لیکن رات کے وقت یا اللہ یا محمد کے ساتھ جو کچھ وظائف آپ کو دوں گا وہ پورا عمل بن جائے گا، خزانوں کو لوٹنے والا ایسا مؤثر عمل۔ یقین کریں پیارے بھائیوں، آپ لوگ جھولیاں بھر بھر کے دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے ایسا عمل بتایا کہ جس کو پڑھتے ہی ہماری پرانی سے پرانی بیماری پریشانی اللہ پاک کے حکم سے فوراً دور ہو گئی۔ آپ نے یا ربنا اور یا اللہ یا محمد کا وظیفہ بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج اگر یہ عمل پیارے بھائیوں کوئی غریب سے غریب، کوئی فقیر ہے، کوئی بیمار ہے، تنگ دست ہے، اگر 2 منٹ میں عمل پڑھتے ہی آپ کی بیماری لاکھوں کا قرض اگر منٹوں میں ادا نہ ہو جائے تو پھر مجھے کہنا۔ اس عمل کے بارے میں اپنی زندگی میں اس عمل کو کم از کم ہزاروں لاکھوں لوگوں کو بتایا ہے۔ ہماری ایک بہن پر 1.5 لاکھ روپے کا قرض تھا، گھر میں فاقے تھے، غربت تھی، تنگ دستی تھی۔ پیارے بھائیوں، میں نے ایک بار رات کا یہ عمل بتایا، اس نے یہ عمل پڑھا، یقین کریں صبح اٹھتے ہی گھر میں دولت کے ڈھیر لگ گئے۔ دوستو، آپ لوگ پاکستان وقت کے حساب سے یا دنیا میں کہیں بھی ہیں، آپ کے ملک میں شہر میں جیسے ہی عشاء کا وقت ہو جائے، عشاء کے بعد سے لے کے صبح فجر سے پہلے پوری رات پڑھیے۔ پوری رات میں آپ نے کہیں بھی بیٹھ جانا ہے، سکون سے اطمینان سے۔ دیکھیں، سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیجئے گا۔ فوری طور پر وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے دیکھیں یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ یا اللہ یا محمد 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا۔ دیکھیں، دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ پہلے نمبر پر آپ نے اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں اگر موجود ہو، ورنہ اپنے سیدھے ہاتھ پہ گنتی کرتے ہوئے عمل کا پہلا وظیفہ پڑھیں، اور یاد رکھیے گا اس عمل کو پڑھتے وقت دیکھیں اپنے دل میں وسوسے نہ رکھیے گا کہ یہ عمل اثر کرے گا یا نہیں کرے گا، ہماری حاجتیں پوری ہوں گی یا نہیں ہوں گی۔ دیکھیں، دل میں وسوسے رکھتے ہیں نا کہ ہمارا وظیفہ اثر نہیں کرے گا، دل میں وسوسے نہ رکھیں، اللہ پاک کی ذات پہ یقین بھروسہ کریں۔ میں نے اپنی زندگی میں یہ عمل کئی بار آزمایا ہے، یہ رب کو راضی کرنے والا عمل ہے۔ دیکھیں، اگر آپ پہ قرض ہے، اگر آپ بیمار ہیں، اگر آپ پریشان ہیں، گھر میں فاقے ہیں، میری بہنیں خصوصاً، اور سب سے بڑی بات اگر آپ کی دکانوں پہ گاہک نہیں آتے، سناٹے ہیں، خدا کی قسم جس دکان پہ سناٹے ہیں، جس دکان پہ گاہک نہیں آتے، کاروبار بالکل ڈاؤن ہو گیا ہے، ایک رات ہی عمل پڑھ لیں۔ جس دکان پہ گاہک نہیں آتے وہاں گاہکوں کی لائنیں لگ جائیں گی، گھر سے غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی۔ یہ میرا ذاتی تجربہ ہے۔ دیکھیں، میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اس عمل نے مجھے راتوں رات کروڑ پتی بنا دیا۔ یہ وہ عمل ہے، صرف اور صرف 1 منٹ دے دینا ہے۔ اگر عمل پڑھتے ہی گھر میں شور نہ مچ جائے، صبح اٹھتے ہی اگر گھر میں چاروں طرف دولت کے ڈھیر نہ لگ جائیں تو پھر مجھے کہنا۔ پہلے عمل سمجھ لیں، سب باتوں کو چھوڑ دیں، سب سے پہلے رات میں سکون سے بیٹھ جائیں، اطمینان سے اپنے گھر میں۔ دیکھیں، اگر آپ کو درود شریف یاد ہے لازمی پڑھیں، تو اول آخر ایک بار پڑھ لیں۔ دیکھیں، درود ابراہیمی یاد ہے وہ پڑھ لیں، مختصر درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ جب درود شریف پڑھ لیں اور فوری طور پر آپ نے درود شریف پڑھتے ہی عمل کا پہلا وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ اب دیکھیں دوستو، ایک بڑی اہم بات سنیں، دیکھیں ہر چیز سمجھیے گا، درمیان میں کیا کرتے ہیں، بڑی موٹی موٹی اہم چیزیں عمل سے متعلق سمجھائی جاتی ہیں، جن کے بغیر عمل ادھورا ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو مس کر جاتے ہیں، پھر ہمیں شکوے شکایت کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات دیکھیں، لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے وظیفے اثر نہیں کرتے، ہماری تسبیحات اثر نہیں کرتی، ہمارے اوپر کوئی عمل ہے، بندش ہے، جادو ہے، بد نظری ہے۔ دیکھیں، سب سے بڑی بات، یہ عمل بد نظری کو فوراً ختم کرے گا۔ اگر آپ پر کسی اپنے کی پرائی کی نظر ہو، بس یہ وظیفہ کرنے کی دیر ہے، جادو ٹونا، نظر بد، حسد، انشاءاللہ سب کے سب ختم ہو جائیں گے۔ دیکھیں، کسی پہ عمل بندش جادو تو بہت کم ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ آج کل جو ہے، جو کہ فوری طور پہ بندے کو بستر پہ ڈال دیتا ہے، بندے کا کاروبار تباہ کر دیتا ہے، بندے کی چلتی دکان، چلتا گھر، خوشحالی، صحت سب تباہ کر دیتا ہے، وہ ہے کسی کی گندی نظر۔ دیکھیں، میں نے کئی ایسے لوگ دیکھے ہیں، ہنستے بستے کھیلتے پھولتے، لیکن اچانک بالکل دیوالیہ ہو جاتا ہے، اچانک بیمار پڑ جاتے ہیں، اچانک پریشانیوں میں، تکلیفوں میں، زندگی سکون سے پریشانیوں میں چلی جاتی ہے۔ تو ایسے لوگ ہیں جس کی وجہ بد نظری ہے۔ تو یہ عمل جتنے بھی دنیا میں آپ لوگ وظیفے پڑھ لیں، خدا کی قسم جب تک بد نظری کا علاج نہیں کریں گے نا، فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ عمل نظر بد، بندش، عمل جادو کسی اپنے پرائے نے کروایا، اس کو فوراً ختم کرے گا۔ کسی کی بد نظر ہے، دیکھیں کوئی آپ کو دیکھ گیا ہے کھاتے پیتے، ہنستے اٹھتے بیٹھتے، اور کسی نے آپ پہ گندی نظر ڈالی ہے کہ یہ بس جو ہے نا اس کی زندگی تباہ ہو جائے، بس یہ کیوں کھا پی رہا ہے، آپ کی زندگی اس دن سے تباہ۔ کچھ نہ بھی اس نے سوچا، بس آپ کو کوئی دیکھ گیا
बस कोई आप पे कारोबार पे आपको आपके घर में रहते हुए खाते पीते हुए बस देख गया, आप समझो उस दिन से अगर नजर आप पे पड़ गई आपकी तबाही शुरू होगी। दुनिया के तमाम वजीफे पढ़ लो, खुदा की कसम कोई फायदा नहीं होगा जब तक बदनजरी का इलाज ना करोगे। तो ये अमल आपके जिस्म के कोने कोने से बदनजरी को, अमल, बंदिश, जादू को फौरन खत्म करेगा। अब करना क्या है, सबसे पहले सुकून से बैठ जाएं। रात में देखें, रात का अमल है, चाहे एक रात पढ़ें चाहे रोजाना पढ़ें। अगर आपने एक रात ये अमल पढ़ लिया, यकीन कीजिए रब्बे काबा की कसम सारी जिंदगी इस अमल का पीछा ना छोड़ेंगे, इस अमल के आशिक बन जाएंगे, इस अमल के दीवाने बन जाएंगे, इस अमल के बगैर रह ना पाएंगे। अब रात में आपने सुकून से बैठ के पढ़ना है ये अमल, और याद रखिएगा अमल शुरू कर दे और इस दौरान कोई आपको डिस्टर्ब कर दे, कहीं पर आपकी तवज्जो चली गई तो फिर अमल का फायदा नहीं होगा, फिर आपको दोबारा से रिपीट करना पड़ेगा। अमल याद रखिएगा 1 मिनट का अमल है, जिंदगी का 1 मिनट आपने इस कीमती अमल को देना है। शर्तन गारंटी से कहता हूँ, चैलेंज से कहता हूँ, स्टाम्प पेपर पर लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि इस अमल के पढ़ते ही घर में शोर मच जाएगा। अचानक इसके पास इतना पैसा कहाँ से आ गया, अचानक इसकी जिंदगी में इतनी दौलत, इतना रुपया कहाँ से आ गया। देखें, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे कोई आपसे कोई लालच नहीं है कि मुझे कोई आप कुछ दे दे, देने वाली जात रब की है। और मैंने किसी लालच के लिए वीडियो नहीं बनाई, मैंने अल्लाह की रजा के लिए आप तक खालिस वजीफा पहुंचाया है। वो वजीफा पहुंचाया है कि जिसको लाखों लोगों ने पढ़ के कामयाबी हासिल की है, हजारों लाखों लोगों ने इस अमल को पढ़ के अपनी गुर्बत को मिटाया है। देखिए, या अल्लाहु या मोहम्मद, रात का ये बड़ा ही अनमोल जिक्र है। जब कोई बंदा दिल से या अल्लाहु या मोहम्मद रात के वक्त इस वक्त में कहता है तो इसके दिल की फरियाद 7 आसमानों को चीरती है दोस्तों, अर्श इलाही तक पहुंचती है। अर्श पे अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्ते अर्ज करते हैं कि ए अल्लाह, ये बंदा तेरे नाम और तेरे महबूब के नाम से फरियाद कर रहा है। अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है, इसके रिज़्क के दरवाजे खोल दो, इसके गम को दूर कर दो और इसकी झोलियां नेमतों से भर दो। यानी जब कोई बंदा दिल से या अल्लाहु या मोहम्मद कहता है रात में, तो इसके दिल की फरियाद 7 आसमानों को चीरती हुई अर्श इलाही तक पहुंचती है। अर्श पे अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्ते अर्ज करते हैं, ए अल्लाह, एक फकीर तेरे नाम और तेरे महबूब के नाम से फरियाद कर रहा है। अल्लाह ताला उन फरिश्तों को हुक्म देता है, इसके रिज़्क के दरवाजे खोल दो, इसके गम को दूर कर दो, इसकी झोली भर दो। अब आपको पूरा अमल समझाऊंगा। देखें, एक लफ्ज भी यहाँ से वहां ना करना। अब तक अगर आपने वजीफा छोड़ा, काट दिया, खुदारा, देखें पहला, दूसरा, तीसरा, तमाम चीजों को आपने समझना है, तमाम वज़ाइफ को तरतीब वाइज पढ़ना है। 1 मिनट का अमल है, पूरी जिंदगी झोलियां भर भर के दुआएं दोगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब दोस्तों, सबसे पहले रात में सुकून से बैठ गए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के आपने पहला वजीफा या अल्लाहु या मोहम्मद दोनों को मिला के पढ़ना है तो 1 शुमार होगा। देखें दोस्तों, जैसे ही आप लोग इन दोनों वज़ाइफ को मिला के पढ़ेंगे, वली कामिल गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो या अल्लाहु या मोहम्मद के जिक्र में डूब गया, इसके दिल में अल्लाह की खास नजर होती है और अल्लाह की रहमत इस पे इस तरह बरसती है जैसे तेज बारिश जमीन पे बरसती है। एक रात बुजुर्गाने दीन ने बताया कि या अल्लाहु या मोहम्मद को सुकून दिल को शादगी, रिज़्क और अधूरी हाजत के लिए, तकमील और पोशीदा खजानों के ज़हूर के लिए पढ़ना एक ऐसा अमल है जिसका असर दुनियावी आंख से फौरन दिखाई नहीं देता, मगर बातनी दुनिया में खजाने इसके लिए खोल दिए जाते हैं। एक बड़ी लतीफ हकीकत है, जब बंदा या अल्लाहु कहता है तो अल्लाह कहता है लब्बैक अब्दी, लब्बैक ऐ मेरे बंदे। और जब बंदा या मोहम्मद कहता है तो नबी पाक फरमाते हैं लब्बैक या उम्मती, लब्बैक ऐ मेरे उम्मती। और जिस पे अल्लाह और इसके महबूब की तवज्जो हो जाए, इसके लिए दौलत, रिस्क, मोहब्बत, इज्जत सब कुछ आसान हो जाता है, इसके दरवाजे खुलने लगते हैं, वहां से भी जहां से वहमो गुमान भी ना हो। कुरान का राज सुन लें। देखें, अल्लाह पाक फरमाते हैं सूरह तलाक आयत नंबर 2 और 3 में, जिसका तर्जुमा है, और जो अल्लाह से डरे अल्लाह इसके लिए रास्ते निकाल देता है और इसे वहां से रिस्क देता है जहां से वो गुमान भी ना करे। या अल्लाहु या मोहम्मद का जिक्र तकवा की इंतहा है, क्योंकि ये अल्लाह और इसके महबूब की मोहब्बत में डूब जाने का मजर है। जो बंदा या अल्लाहु या मोहम्मद को अपना वजीफा बना ले, इसके दिल की बेचैनी दूर हो जाती है, इसके रिस्क में बरकत आती है, बेबरकती, अधूरी ख्वाहिश और गुर्बत के साए हटने लगते हैं, अल्लाह के खजानों से इससे बगैर हिसाब अता होता है। नबी करीम फरमाते हैं कि तसव्वुर करें, जब आप या अल्लाहु या मोहम्मद रात में कहते हैं तो अर्श हिलता है, आसमान के दरवाजे खुलते हैं, रहमतें बारिश की तरह बरसती हैं और आपकी तकदीर के बंद दरवाजे एक एक करके खुलने लगते हैं। अब वजीफे का मुकम्मल तरीकाकार बता रहा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। आपने वीडियो को 1 सेकंड के लिए भी अब स्किप नहीं करना
اور اس وظیفے کو غور سے سمجھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے پیارے بھائیوں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یا اللہ یا محمد کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے؟ 11 بار پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کا 11 بار پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد پیارے بھائیوں اب آپ نے دوسرے نمبر پر یا ربنا کا وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ یا ربنا 1 مرتبہ ہو گیا، یا ربنا 2 مرتبہ ہو گیا، یا ربنا 3 مرتبہ ہو گیا۔ تو اس طرح پیارے بھائیوں آپ نے دوسرے نمبر پر یا ربنا کو صرف 7 بار پڑھنا ہے، یعنی 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ تو پیارے بھائیوں جب آپ دوسرے نمبر پر یا ربنا کو بھی 7 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو، آپ نے پیارے بھائیوں یا وہابو کو پڑھنا ہے۔ اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے پیارے بھائیوں یا وہابو کو صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جب 11 مرتبہ آپ لوگ یا وہابو کو پڑھ لیں تو صرف 1 مرتبہ پیارے بھائیوں آپ نے صرف 1 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ پیارے بھائیوں جب 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں تو ایک ہی مرتبہ آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یعنی آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ اور پہلا کلمہ پڑھنے کے بعد آپ نے پیارے بھائیوں آخر میں درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ بس اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کامل یقین کے ساتھ پڑھیں، اللہ پاک آپ کی تمام حاجتوں کو انشاءاللہ ضرور پورا فرمائے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ پیارے بھائیوں آخر میں اللہ پاک کا ایک نام کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔